मोहतरम सिराज कुरैशी साहब, अबरार साहब, IICC इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर की इंतज़ामिया के सभी मुअज़्ज़िज़ मेंबरान, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जनरल लता हसनैन साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। सबसे पहले तो मैं कमर साहब और जमशेद साहब को बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, इसलिए कि हर साल ये मौका देते हैं कि यहाँ जो अक़ीदतमंद और सौगवारान इकट्ठे होते हैं, उस मौके पर मैं भी इमाम अलैहिस्सलाम को खराज अक़ीदत पेश कर सकूं। दूसरा, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा सिराज साहब का, सिराज कुरैशी साहब का, इसलिए कि कई साल पहले मैंने इनसे दरख्वास्त की थी कि सिराज साहब इसको रेगुलर फीचर बना दीजिए, और इन्होंने, इनकी इंतज़ामिया ने, उन्होंने उसको कबूल किया। और मुझे इस बात की खुशी है कि हर साल इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर की तरफ से यौम हुसैन का इनेकाद होता है। मुझे बहुत खुशी है इस बात की। करबला को इंसान बुनियादी तौर पे उसके अंदर बहुत सी अच्छाइयाँ हैं, लेकिन दो बड़ी बुराइयाँ हैं। एक तो वो गफलत का शिकार होता है, मुख्तलिफ नज़रियात में, जैसे एक नज़रिए के मुताबिक इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी वो गुनाह है जो उसके जद ने किया था, लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र से इस्लाम इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी उसकी गफलत है कि वो चीज़ों को जल्दी से भूल जाता है। और ये सिर्फ इस्लामी नुक्ता नज़र ही नहीं है, हिंदुस्तानी नुक्ता नज़र भी यही। इसलिए ज़िक्र के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है कि वही चीज़ जिसे पंजाबी में, संस्कृत में स्मरण और पंजाबी में सुमिरन कहते हैं, वही बात अपने आप को बार बार याद दिलाओ। तो हमारा मिजाज ऐसा है कि हम इस माहौल में बैठे हैं तो इस रंग में रंगे हुए हैं, यहाँ से निकल के कहीं और पहुँचेंगे तो ये जो मजलिस है इसको भूल के, मानिए कहीं कॉन्सर्ट चल रहा है तो फिर हम उसमें हमारी दिलचस्पी बन जाए। और दूसरी बात मैं मानता हूँ, वो कमज़ोरी भी कह सकते हैं, लेकिन वो अच्छी कमज़ोरी, वो ये है कि हम उनको याद करते हैं या उनको अहमियत देते हैं जिनसे हमें कुछ फ़ायदा पहुँचता है। पूरी बावजूद इसके कि कुरान हकीम बहुत ही सख्त अल्फाज इस्तेमाल करता है बादशाहों के लिए, कहता है ये बादशाह वो होते हैं जो जब करिए में, शहर में दाखिल होते हैं तो लोगों की इज्जत उतार देते हैं। बादशाहत दर हकीकत उसके लिए रबूबियत का लफ्ज़ है। बादशाहत तो अपने आप में हो सकता है मैं सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन बादशाहत में और शिर्क में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। लेकिन कितने पिछले 1400 कितना 43-46 कौन सी हिजरी चल रही है, 47, 45, चलिए वो थोड़ा, वो एक आध एक साल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बादशाह आते हैं
جو بادشاہت امیر معاویہ نے قائم کی، وہ چاہے بادشاہت کے نام سے ہو، چاہے گریٹ لیڈر کے نام سے ہو، ماشاءاللہ مسلم مین اسٹریم سوسائٹی میں جوں کی توں قائم ہے. جہاں پر بلکہ مجھے یاد آتا ہے عزیز الدین صاحب ہمارے جامعہ میں پروفیسر، ان کا جملہ، انہوں نے کہا کہ کربلا تو موروثیت کے خلاف علم اٹھایا گیا تھا، لیکن ہندوستان میں زمیندار، موروثی زمیندار عزاداری کرتے ہیں. بنیادی طور سے جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پچھلے کربلا کے بعد سے حکومتیں چاہے جس کی رہی ہوں، لیکن جتنا آنسو بہے ہیں، جتنا لوگوں کی آہ و بکا ہوئی ہے، اگر ان آنسوؤں کو اکٹھا کر دیں تو شاید دریا بن جائے. امام حسین ہمیں ماننا چاہیے، کربلا میں تو ان کا سر کٹا تھا، بچوں تک کو نہیں چھوڑا گیا، اور اس کو بھی چھوڑ دیجئے. اس قتل و غارت گری کے بعد جب خیموں پہ حملہ کیا گیا تو اہل بیت کی عورتوں کے کانوں کی بالیاں بھی نہیں چھوڑی گئیں. اور ابن زیاد نے خط لکھ کے پوچھا، دمشق، ساری تاریخ کی کتابوں میں موجود، انکار کرنا چاہے کوئی کرے، خط لکھ کے بھیجا، یہ بچے کچے جو اہل بیت کے افراد ہیں، جو خواتین تھیں، ان کو کس طرح روانہ کروں دمشق کے لیے. کہا ان کو سروں پر چادریں اوڑھنے کی اجازت نہ دی جائے، چادریں اتار لی جائیں، اور ان کو گنجان آبادیوں کے بیچ سے نکالا جائے، سنسان راستوں سے نہ نکالا جائے، گنجان آبادیوں کے بیچ سے نکالا جائے. کیوں؟ ٹیررزم کی اور کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے دہشت گردی کی. جہاں لوگوں کے دماغ، دل، اس پہ ہیبت طاری کر دی جائے کہ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے، تم نے اگر آواز اٹھانے کی کوشش کی کہ تمہارے ساتھ اس سے بھی زیادہ برا سلوک ہوگا. اور یہ کوئی نئی بات نہیں تھی. حضرت امیر معاویہ خلافت یا حکومت یا امامارت، چاہے جو نام دیجئے، بوتل میں کچھ اور ہو، اور اگر شربت روح افزا لکھ دیجئے تو وہ روح افزا نہیں بنتا ہے. جب پہلی بار مدینے میں داخل ہوئے ہیں اور مسجد نبوی میں تقریر کی ہے تو تلوار کے قبضے پہ ہاتھ رکھ کے کہا، اے اہل مدینہ، میں جانتا ہوں کہ عنان حکومت میرے ہاتھ میں آنے کے بعد تمہارے کیا جذبات ہیں. میں نے یہ حکومت تمہاری رضامندی سے حاصل نہیں کی ہے، اور قبضے سے تلوار نکالی میں نے اس سے حاصل کی ہے. اگر تم ٹھیک سے چلو گے، سیدھے رہو گے تو سب ٹھیک رہے گا، لیکن اگر کسی نے آواز نکالنے کی کوشش کی تو جس طرح میں نے اس تلوار سے یہ حکومت حاصل کی ہے، اسی طرح اس تلوار سے میں تم سب کو ٹھیک کر دوں گا. وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. کیا حقیقت بادشاہت کی بنیاد وہاں ڈالی گئی، اور بادشاہت تو قرآن کا فیصلہ ہے. بادشاہ تو اپنی مرضی لاتا ہے. بادشاہ ہوگا تو اس کو مطلق العنانی سے کون، اس میں کوئی اچھے بھی آ سکتے ہیں، آئے ہیں،
لیکن وہ اپنے آپ میں ایکسیپشن ہوتا ہے. تو کربلا، اس کے الفاظ میں یہ طاقت نہیں ہے کہ اس کرب اور درد کا اظہار مؤثر طریقے سے کیا جائے جو درد کربلا کے سانحہ عظیم نے لوگوں کے دلوں میں پیدا کیا. حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کبریٰ، میں پوری طرح اتفاق کرتا ہوں آپ سے کہ وہ بھی اس کے پیچھے بھی کبھی سوچئے کربلا نہ ہوا ہوتا، مطلب وہ بہت ہی دل خراش ہے. میں نے پہلے ہی کہا کہ آنسو، ماتم، وہ سب اس سے جڑا ہوا ہے. لیکن تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ کربلا نہ ہوتا، اگر کربلا نہ ہوا ہوتا تو جس دین میں ہم پیدا ہوئے ہیں وہ تو درباریوں کا دین ہوتا. کل ملا کیا کہ کوئی نام تو بتائیے. میں یہاں پہ ایسی باتیں کرنا نہیں چاہتا ہوں، یہ موقع نہیں ہے کہ جہاں شریعت کے نام پر آخر کار امام ابو حنیفہ جو امام جعفر صادق کے شاگرد تھے، ہم کہتے ہیں کہ حنفی مسلک کے لوگ سب سے زیادہ ہیں. کیا امام ابو حنیفہ کا لکھا ہوا کچھ موجود ہے؟ ایڈمیٹڈلی 2.5 پیج سے زیادہ نہیں. آخری اموی حکمران نے امام ابو حنیفہ کے تقوی اور طہارت کی جو شہرت تھی، اس نے انہیں کہا کہ آپ کو میں بیت المال کا نگراں مقرر کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں یہ عہدہ قبول نہیں کر سکتا. حکومت تب تک کمزور ہو چکی تھی، لہذا سزا نہیں دی گئی. جب عباسی آئے تب تک امام کی شہرت آسمان کو چھو رہی تھی. تو اب ان کے لیے ان کو بلایا گیا اور انہیں کہا گیا کہ ہم آپ کو قاضی القضات یعنی سلطنت کا چیف جسٹس بنانا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا میں اس لائق نہیں. عباسی حکمراں منصور نے کہا آپ جھوٹ بولتے ہیں. امام ابو حنیفہ نے فرمایا آپ جھوٹے آدمی کو چیف جسٹس بنائیں. کیا کہ وہ اتنا زیچ ہوا کہ اس نے اسی دن ان کی اسی وقت گرفتاری کا آرڈر دیا. ان کو جیل میں ڈالا گیا. 11 دن روزانہ کوڑے لگائے گئے اور 11ویں دن ان کا انتقال ہو گیا. لیکن ان کے شاگردوں نے عہدہ قبول کر لیا. اور میں آپ کو سب کہیں سے یہ سمجھ ہوتی ہے، سب تاریخ میں درج ہے. 3 بڑے شاگرد تھے امام ابو حنیفہ کے، امام ابو یوسف، امام محمد، امام ابو داؤد. 2 نے عہدہ قبول کر لیا. اب ان کی تو کوئی شہرت نہیں تھی تقوی اور پاکیزگی کی، لہٰذا وہ کیا کرتے تھے کہ جونیئر لیول کے ججز سے کہتے تھے کہ تم حلف لو کہ تم امام ابو حنیفہ کی رائے کے مطابق فیصلہ کرو گے. امام ابو حنیفہ کی رائے کہاں ہے؟ وہ کہیں لکھی ہوئی نہیں. میں نے بہت بڑے بڑے عالموں سے پوچھا ہے کہ ان کا لکھا ہوا کچھ ہے؟ 2.5 پیج سے زیادہ کچھ بھی نہیں. اور انہوں نے اپنی رائے بدلی تھی. تو خیر وہ تو الگ قصہ ہے. انہوں نے کہا جان دے دی. لوگ اس کا ذکر نہیں کرتے لیکن عہدہ قبول نہیں کیا. اور کیا کہا؟ ان جنہیں ہم خلیفہ کہتے ہیں، کہا یہ فاسق و فاجر حکومتیں ہیں
इनके तहत ओहदा कबूल करना अपने ईमान का सौदा करना है। लेकिन शागिर्दों ने की, और तफसीलात में जाऊंगा नहीं मैं, लेकिन जो खलीफा की ख्वाहिश उसके मुताबिक फैसले दिए, सब दर्ज हैं। मैं यहां उस मौजू को छेड़ना नहीं चाहता हूं, सब तारीख में दर्ज। और अगर किसी को शुबा हो तो यूट्यूब पे चले जाइए, अल्लामा इकबाल के बेटे जावेद इकबाल जो पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के जज थे, उनका इंटरव्यू ज़रा सुन लीजिए। उन्होंने कहा मैं आपको हकीकत बताता हूँ, ये है हकीकत इस कानून की। तो बहरहाल जो चीज़ जिसकी तरफ मैं आ रहा हूँ वो ये है कि इमाम अबू दाऊद ने उस्ताद की सुन्नत पे अमल करते हुए ओहदा कबूल करने से इनकार कर दिया, और इमाम अबू दाऊद की शोहरत भी उसी तरह फैलने लगी उनके तकवे और पाकीज़गी की। और उस वक्त खलीफा थे हारून रशीद। हारून रशीद ने उनसे मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। अब ये तीनों चूंकि क्लास फेलो थे, तालिब इल्म एक साथ थे, तो अबू यूसुफ ने उनसे आके दरख्वास्त की कि खलीफा आपसे हुक्मरान आपसे मिलना चाहते हैं। उन्होंने कहा हरगिज़ नहीं, ना मैं तुमसे मिलना चाहता ना तुम्हारे हुक्मरान से मिलना चाहता। तो अबू यूसुफ साहब ने अबू दाऊद साहब की वालदा को से, चूँकि वो उनके बेटे के साथ ही पढ़ते थे, तो वालदा के लिए वही एहतराम था, वो वालदा के पास पहुंच गए और उनका देखिए खलीफा वक्त मिलना चाहता है और ये मना कर रहे हैं, आप हुक्म दीजिए कि ये मिलें। वो तैयार हो गए। और ये मैं बार बार दोहरा रहा हूं कि ये तारीख की तकरीबन सभी किताबों में ये वाक़या दर्ज है कि जब वो जैसे ही हारून रशीद और अबू यूसुफ साहब उन्होंने मगरिब के बाद का वक्त दिया, थोड़ा अंधेरा हो गया, जैसे ही उनके कमरे में दाखिल हुए उन्होंने सामने जो चिराग रोशन था उस पर हथेली रख के उसको गुल कर दिया। तो अबू यूसुफ साहब ने कहा ये क्या करते हो? तो इमाम अबू दाऊद का जवाब था जालिमों का चेहरा देखने से दिल सियाह हो जाते हैं। क्या और जब हाथ मिलाने की कोशिश की तो अबू यूसुफ साहब ने, हारून रशीद को तो छोड़ दीजिए, अबू यूसुफ साहब ने जो उनके क्लास फेलो थे, तो उन्होंने हाथ झटक दिया और कहा कि उस्ताद ने जान दे दी, ओहदा कबूल नहीं किया, और उस्ताद की आंख बंद होते हुए तुमने इन हुकूमतों के तहत ओहदा कबूल कर लिया और तुम मुझसे हाथ मिलाना चाहते हो। ये क्यों था? क्योंकि ये कुरानी नजरिया है। बादशाहत यहां पे इसलिए ये लफ्ज खलीफा का इस्तेमाल किया गया ताकि उसको ये एहसास रहे कि वो सॉवरिन नहीं है। द रूलर कैन एक्सरसाइज ओनली डेलीगेटेड पावर। वो अपने आप में सॉवरिन नहीं है, लेकिन नाम खलीफा लगाया और मेरे ख्याल से मुतलकुल अनानी में एक दूसरे से बाजी लेने की कोशिशें की गई। तो उस माहौल में अगर उस बादशाहत की जब बुनियादें रखी गईं या वो मजबूत होने लगीं, उस वक्त अगर ज़रा गौर करिए करबला ना हुआ होता, अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस पर मोहर लगा दी होती, आज आप रोड पर खड़े होकर पूछिए, चाहे मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम हो, उससे बादशाहत के बारे में पूछिए, वो ये कहता है कि ये मुसलमानों का पॉलिटिकल सिस्टम है। चूंकि दूसरे लोग तो बादशाहतों को खैर बात कह चुके जमाना पहले। हद यह है कि नेपाल जैसा छोटा सा मुल्क गुर्बत में नीचे, वो भी निकल के सड़कों पे आ गए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दावती खुतूत लिखे हैं, तो किस आयत का इस्तेमाल किया है? एक ही चीज कॉमन है उन दावती खुतूत में, कुल या अहलल किताब तालू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम
अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह वला नुशरिका बिही शैअन वला यत्तखिजा बादुना बादन अरबाबम मिन दूनिल्लाह। अहले किताब एक ऐसी चीज की तरफ आ जाओ जो हमारे तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है। तो अगर मुश्तरक है तो आने की क्या जरूरत है? मैं आपसे सवाल पूछता हूं, क्या है वो हमारे तुम्हारे दरमियान मुश्तरक? कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे और अल्लाह के साथ शरीक नहीं करेंगे, और ये कॉमन है हमारे तुम्हारे बीच में। तो फिर किस चीज की तरफ आ जाएं? वो अगली लाइन में बता दिया, वला यत्तखिजा बादन बादन अरबाबम मिन दूनिल्लाह। हम इंसानों में किसी को अपना रब नहीं बनाएंगे। इंसान दूसरे इंसान को डोमिनेट नहीं कर सकता, चाहे वो सियासी तौर पे ताकतवर हो और चाहे वो इल्म के एतबार से ताकतवर हो। डोमिनेट मा खल्कुकुम वला बासुकुम इल्ला का नफ्सिन वाहिदा। जिस तरह मेरी पैदाइश अकेले हुई है, जब मुझसे हिसाब किताब लिया जाएगा तो कुरान कहता है कि ना मां बेटी के काम आएगी ना बाप बेटे के काम आएगा। फैसला मुझे करना होगा, जिम्मेदारी मुझे लेनी होगी। लेकिन साहब, बादशाह जो अपनी सल्तनत की तौसी की लड़ाई लड़ रहे थे, उसकी कोशिश कर रहे थे, उनको मुजाहिद बना के पेश कर दिया गया। जिहाद का तसव्वुर इस्लाम में बिल्कुल साफ है। जिहाद हो ही नहीं सकता। उज़ीना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू। इजाजत लड़ाई की सिर्फ उनको है जिनके खिलाफ लड़ाई लड़ी गई है, और जिन पर जुल्म किया गया है उनको उनके घरों से निकाला गया। ये भी शर्त है, उनको उनके घरों से निकाला गया, उनके अकीदे की वजह से, उनके बिलीफ की वजह से, तब आपको इजाजत है। सल्तनत की तौसी करने के लिए आप फौजें लेके जाएं और उसको कहें कि ये जिहाद है, तो इससे बड़ा जुल्म कोई और हो सकता है इस्लामी तालीमात के साथ? उल्टा हुआ है हमारा। मुझे जरा सा भी मतलब मेरे नजदीक एक ही जगह है जहां कुरान हथियार उठाने की इजाजत देता है। इसका क्या मतलब हुआ? कि इसको संगीन जुर्म मानता है कि आप किसी को इतना जुल्म करें कि वो अपना घर छोड़ने पर मजबूर हो जाए, और सिर्फ उस हालत में आपको हथियार उठाने की इजाजत हो हमारे मुल्क में। और ये नहीं कहा है कि मुसलमानों को पर जुल्म किया जाए और वो घर छोड़ने, कहा है उज़ीना लिल्लज़ीना, किसी को भी जिसके ऊपर जुल्म हो, और जुल्म इस हद तक हो कि वो घर छोड़ने पर मजबूर हो जाए, तब हथियार उठाने की इजाजत है। हमारे मुल्क में ये जुल्म हुआ, हम जुबान भी नहीं खोले। एक पूरे के पूरे तबके को उनके मजहब की वजह से ऐलान का, और ऐलान भी कहां से? जो जगह अल्लाह का नाम लेने के लिए है वहां से ऐलान करके और धमकियां देकर और तशद्दुद करके पूरे को साफ कर दिया। कुरान के मैं बहुत दफा मैं डर जाता हूं। वो अमेरिकन प्रेसिडेंट बहुत मशहूर जॉर्ज वॉशिंगटन, उसने कहा कि मैं जब ये सोचता हूं कि अल्लाह इंसाफ करने वाले हैं तो मैं अपनी कौम को लेकर डर जाता हूं। तो सच में मैं डर जाता हूं कि भाई ये जो अजाब आ रहे हैं, ये क्या है? क्यों तमाम लोग इबादत गुजार, हमारी दुआएं नहीं कबूल होती? क्यों? इसलिए कि उस पर भी कुरान का साफ है कि क्या अमलिल इंसान मा तमन्ना, क्या इंसान ये समझता है कि वो जो दुआ करेगा, जो ख्वाहिश करेगा, वो पूरी कर दी जाएगी? कहा न वन्ना लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, हरगिज नहीं, दुआओं से नहीं होगा,
جب تک وہ اس کے لیے صحیح کوشش کو نہیں کہتے، اینڈیور کو کہتے ہیں، جب تک وہ اس کے لیے، اور اینڈیور کسے کہتے ہیں کہ جہاں دل، دماغ، طاقت سب کچھ لگا کے اور کسی مقصد کے حصول کے لیے آدمی اپنے آپ کو وقف کر دے. تو صرف اس بنیاد پر میں یہ مانتا ہوں کہ پھر ایک اور ابھی آپ نے کہا، اور سارنگی صاحب یہاں موجود ہیں، یہ یہاں نہیں اکیلے اس انڈیا اسلامک کلچرل سینٹر میں ایسی جگہوں کو جانتا ہوں ہندوستان میں جہاں گاؤں میں ایک بھی مسلمان نہیں ہے، کسی فرقے کا بھی، لیکن عزاداری ہوتی ہے. کیا کہ عزاداری ہوتی ہے. اور سارنگی صاحب آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ نے ابھی جو تقریر کری ہے، اگر یہ تقریر کا کچھ حصہ میں کوٹ نہیں کروں گا، اگر یہ تقریر کا یہ حصہ آپ اگر اپنے پڑوسی ملک میں کر دینا اس تقریر کا حصہ، تو وہاں ابھی جو پارلیمنٹ ڈیزالو ہوئی ہے اس نے آخری دن ایک قانون بنایا ہے، آپ پکے اریسٹ ہو جائیں گے وہاں پہ. پکا یہ دنیا میں اکیلی مثال ہے کہ جہاں اسلام کے نام پہ بنا ہوا ملک، وہاں پہ نہ ختم نبوت محفوظ ہے، نہ وہاں پہ ناموں سے صحابہ محفوظ ہے. اسلام ہندوستان میں بھی خطرے میں تھا کہ ملک کو بانٹ دو، پاکستان جا کے محفوظ ہو جائیں گے، اور اب لگتا ہے کہ پاکستان میں اس سے زیادہ خطرے میں. ہر وقت ایک نیا قانون بن جاتا ہے. ایسی مجلس اگر وہاں ہو رہی ہو تو آدمی جو بیٹھے ہیں، بولنے والا بھی اور بیٹھے ہوئے جو ہیں وہ بھی خوف کے ساتھ بیٹھے رہیں گے، پتہ نہیں کس وقت کہاں سے بم آ جائے. کیا مذاق بنا دیا. کیا ہے صاحب وہ شعر، عجیب مذاق ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، قتل شبیر ہوئے نعرہ تکبیر کے ساتھ. کیا تماشا ہوا اسلام، کیا تماشا ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ. تو ہم نے تو یہ طے کیا ہوا ہے کہ نام اسلام کا لیں گے اور ہر وہ کام کریں گے جسے اسلام منع کرتا ہے. میں آپ کو مجھے یہ کربلا کا جو یہ عزاداری کا جو یہ ایک پہلو ہے کہ جہاں مختلف مسالک، مختلف مذاہب سب اکٹھے ہو کے عزاداری کرتے ہیں. اور لکھنؤ اگر چلے جائیے تو لکھنؤ میں تو ایک سے ایک شاعر ہے. آپ نے ابھی ان کا شعر پڑھا ہے. میں ایک دیکھ رہا تھا آج ہی، کیا خوبصورت بات کہی انہوں نے. جس روز آنے کو کہا تھا کربلا سے ہند میں، ہو گیا اس روز سے ہندوستان شبیر کا. یہ ایک غیر مسلم شاعر کا شعر ہے. تو مولانا رومی نے کہا ہے، نبیوں کا مشن بتایا ہے، مصلحین کا مشن بتایا ہے. کہا تو برائے وصل کردہ نام دی، نے برائے فصل کردہ نام دی. تمہیں ہم نے بھیجا ہے لوگوں کو جوڑنے کے لیے، لوگوں کو توڑنے کے لیے نہیں. اور میں آپ سے دل سے کہہ رہا ہوں، تقریر کو زوردار بنانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں. میں کانپ گیا. پتہ نہیں کتنے سالوں سے اللہ نے مطالعے کا شوق دیا ہے، لیکن کبھی اس آیت کو میں نے اس اینگل سے دیکھا ہی نہیں. اور میں اس دن جب میں نے غور کیا، ابھی کی بات ہے، کوئی مہینہ 20 دن پہلے کی، میں تو بالکل سکتے میں آ گیا کہ صحیفے کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ جن بدلے ہوئے حالات میں بھی آپ پڑھیں اور غور سے پڑھیں، غور و خوض کریں. جو قرآن کہتا ہے فکر کریں، تدبر کریں، اس پر سوچیں، تو آپ کو بدلے ہوئے حالات میں بھی اس میں سے روشنی نکلتی. کیا زبردست چھوٹی چھوٹی سی آیت ہے. قل انی انا النذیر المبین. آپ کہیے
کہ میں تو کھلا ہوا نذیر ہوں. نذیر اس کو کہ نذیر اور بشیر نام ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. بشیر اچھی خبر دینے والا، نذیر آگاہ کرنے والا، وارنر. قرآن میں بار بار استعمال ہوا. تو کہا میں تو صرف کھلی ہوئی وارننگ دینے کے لیے تمہیں آیا ہوں. کما انزلنا علی المقتسمین، اس عذاب کی جو تم سے پہلے ان پہ نازل ہوا ہے جنہوں نے لوگوں کو بانٹا ہے. قل انی انا النذیر المبین کما انزلنا علی المقتسمین. الذی جعل القرآن عیدین، اور یہ بانٹنے والے تو یہ وہ ہیں جو قرآن کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہیں. فَوَرَبُّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اور دھیان رکھو پلٹ کے ہماری طرف آنا ہے اور سب کا حساب کتاب ہونا ہے. اما کانوا یعملون، حساب کتاب ہوگا اس کا جو تم کرتے تھے. تو میرا یہ ماننا ہے، چونکہ آج آپ نے ٹاپک دیا ہے کہ کربلا اینڈ اسلام، جس طرح سارے انسانی حقوق، ہیومن رائٹس، یونائٹڈ نیشنز کا ڈاکومنٹ کہتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، سب کا جو سورس ہے، جو اس کی فاؤنڈیشن ہے، جہاں سے وہ نکلتے ہیں سارے ہیومن رائٹس، ہماری بھی کانسٹیٹیوشن میں یو این او کا ڈاکومنٹ کہتا ہے کہ وقار انسانی، وقار انسانی سے مساوات بھی نکلے گی، وقار انسانی سے آزادی ضمیر کا حق بھی نکلے گا، وقار انسانی سے کسی کے ساتھ کسی قسم کا امتیاز نہیں ہونا چاہیے. ہر فنڈامنٹل رائٹ وقار انسانی سے نکلتا ہے. اور قرآن پہ اگر مطلب تھوڑا غور و خوض کے ساتھ مطالعہ کیجئے، اسے کہ قرآن اکیلے ہمارے ہاں تو معنی سے پڑھنے پہ بھی منع تھا، اور کہا جاتا تھا صرف تلاوت کر لو برکت. ارے قرآن کی برکت اس کی حکمت میں، اس کو سمجھنے میں، اس سے اس کا اثر ہماری زندگیوں پہ پڑے، اس میں ہے قرآن کی برکت. تو لوگوں نے جو اقدار ہیں، سب سے بڑا فاؤنڈیشنل ورچو توحید. اور میں جب توحید کی بات ہوتی ہے تو ہمارے دماغ میں بہت غلط فہمی. میں مولا علی کو کوٹ کرنا چاہوں گا. مولا علی نے فرمایا، بے شک there is no doubt God is one, but this oneness of God is not of mathematical quality. یہ ریاضی کی وحدت نہیں ہے. بے شک اللہ ایک ہے، لیکن یہ ریاضی کا ایک نہیں ہے جس کے بعد دو آتا ہے. وہ تو وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. وہ تو مغرب کی طرف دیکھو تو وہ ہے، مشرق کی طرف دیکھو تو وہ ہے، ہر چیز میں وہ ہے. چشم وحدت بکشا، کعبہ و بت خانہ یکیست، خانہ بسیار ولے صاحب ہر خانہ یکیست. تو قرآن کے جو فاؤنڈیشنل ورچوز ہیں، اس میں جتنا زور وحدت الہی پہ ہے اتنا ہی زور ہے وحدت وقار انسانی پر. انسان بحیثیت انسان کے عزت کا، وقار کا مستحق ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، اور ہم نے آدم کی، مسلمانوں کو نہیں، ہم نے آدم کی اولاد کو، جس میں سارے انسان ہیں پوری دنیا کے، ہم نے انہیں عزت و اکرام سے نوازا. اللہ نے مجھے عزت دی ہے، اور آپ مجھے کہیں گے کہ تم مسلم نہیں ہو لہذا تم کافر ہو. تم کس طریقے سے عبادت کرو یہ ہم بتائیں گے تمہیں. یہ رویے، یہ بادشاہتوں کے رویے ہیں، یہ قرآن کے رویے نہیں. اور قرآن کے رویے، یہ جو
शायद आइंस्टाइन ने कहा है, उसने कहा है कि बार बार एक ही रास्ते पे जाओ और दीवार से टकराओ और फिर उसी रास्ते पे जाओ, तो उसने कहा इंसैनिटी और कोई चीज नहीं, इसी को इंसैनिटी कहते हैं। अरे भाई कोई कहीं रुक के तो किश्ती भी नहीं बदली, दरिया भी नहीं बदला, हम डूबने वालों का जज्बा भी नहीं बदला है, अज़्म सफर ऐसा, एक उम्र हुई हमने, मंजिल भी नहीं पाई, रास्ता भी नहीं बदला। हम इस्लामोफोबिया की बात करते हैं, कौन जिम्मेदार है? कुरान हकीम साफ कहता है, साफ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, अपनी फिक्र करो, अपने आप को सुधारो। ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़ा इह्तदैतुम, तुम अगर खुद सही रास्ते पे हो तो जो गलत रास्ते पे हैं वो तुम्हें नुकसान पहुंचा ही नहीं सकते। तो या तो ये वादा सही नहीं, या हमारी शिकायतें गलत। अरे तौहीद का मतलब ही ये है, तौहीद में अगर किसी का अकीदा है तो वो ये कैसे कह सकता है कि फलां ने मुझे नुकसान, अल्लाह की मर्जी के बगैर ना कोई फायदा हो सकता ना कोई नुकसान हो सकता। हम इंसानों को ऐसे पेश करते हैं जैसे पता चलता है शायद उनकी ताकत और कुव्वत शायद अल्लाह से बड़ी है कि अल्लाह की मर्जी के खिलाफ जाके उन्होंने हमें नुकसान पहुंचा दिया। ये अपने आप में तौहीद के अकीदे के साथ कंप्रोमाइज करना। और देखिए सबसे बड़ी जो मुझे असल में यहाँ पे हम भी सेंस में कामयाब कहते हैं कि बादशाहतें तो ख़त्म नहीं हुई, बादशाहतें तो चलती रही, आज भी चल रही, लेकिन पूरी दुनिया में, सिर्फ मुसलमानों में नहीं, पूरी दुनिया में जो लोग जुल्म और इस्तबदाद का शिकार थे, जिनके ऊपर गैर मुल्की हुकूमत कर रहे थे, उन्होंने इंस्पिरेशन, उन्होंने सबक सीखा इमाम आली मुकाम अलैहिस्सलाम की शहादत। सुभान अल्लाह। और मैं देख रहा था कि महात्मा गांधी कहते हैं कि महात्मा गांधी, गुरु रविंद्रनाथ टैगोर जी महात्मा गांधी, मैंने इमाम हुसैन की जिंदगी से ये सबक सीखा कि मजलूमियत की हालत में भी जुल्म के खिलाफ कामयाबी किस तरह हासिल की जा सकती है। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर करबला के मैदान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कामयाबी दर हकीकत रूहानी आज़ादी की अब्दी कामयाबी है। इमाम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हमें यह सबक मिलता है कि हक़ व इंसाफ को ज़िंदा रखने के लिए फ़ौज और हथियारों की ज़रूरत नहीं, बल्कि ये कामयाबी सिर्फ ज़ाती कुर्बानियाँ देकर ही हासिल की जा सकती है, जिसमें अपनी जान की कुर्बानी शामिल है। लेकिन ये कामयाबी सिर्फ उनके लिए है जिनको अपने खालिक पर मुकम्मल भरोसा, मुकम्मल एतमाद हो। हमारे साबिक सदर जमहूरिया हिंद डॉक्टर राधा कृष्णन सच्चाई का आलम बुलंद करने के लिए वसाइल और हथियारों की ज़रूरत नहीं होती, बशर्ते कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरह हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाएं। और मुझे बहुत अच्छे, मैं खुद मौजूद था, हमारे बहुत मशहूर कथावाचक हैं मुरारी बाबू, मैं उस जगह, उन्होंने मुझे इनवाइट किया हुआ था, मैं मौजूद था। उन्होंने एक जुमले में ऐसी खूबसूरत बात कही, उन्होंने कहा करबला के लिए कहा जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ 72 लोग थे। अरे भाई वो 72 नहीं थे, वो बेहतर लोग थे।
وہ 72 نہیں تھے، وہ بہتر لوگ تھے. اور اس ماتم میں، سوگ میں نوحے پڑھے جاتے ہیں، مرثیے پڑھے جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو سچ کہتا ہوں، میرا بار بار دہرانے کو دل چاہتا ہے. بہرائچ میں، ہمارا تو بہت پچھڑا ہوا ضلع ہے، تو 10ویں محرم کو میں تھوڑی تھوڑی دیر جلوس کے ساتھ شامل ہوتا تھا، پھر آگے بڑھ جاتا تھا کہ اگلے جلوس میں شامل ہوں گا. تو ایک جگہ بڑا جلوس تھا، اور مرد بائیں ہاتھ کو اور خواتین دائیں ہاتھ کو، اور خواتین میں زیادہ ہندو خواتین تھیں. تو ایک ہندو خاتون، میں نے سنا، تو میں تب نیا تھا بہرائچ کے لیے، مجھے اودھی اتنی اچھی سمجھ میں نہیں آتی تھی. تو میں نے ایک بزرگ سے پوچھا کہ یہ کیا گا رہی ہے؟ تو کہا بھیا نوا گاوت ہے. نوحہ نہیں، میں نے کہا وہ تو مجھے پتا ہے کہ نوا گاوت ہے. ورڈز اس کے جو الفاظ ہیں وہ کیا ہیں؟ تو خیر وہ بیچارے نہیں، وہ بھی اس طرح بتا رہے تھے کہ میں نہیں سمجھ سکتا. میں بالکل اس کے نزدیک گیا، تو ذرا غور کیجیے گا کہ وہ کہہ رہی تھی، ہمرے امام حسین پیاسے مار دیے، ہائے رام ہم کا کری. وہ اپنی عقیدت کے مرکز کو پکار کے کہہ رہی ہے کہ ہمرے امام حسین کو پیاسا مار دی، ہے رام ہم کا کریں. تو یہ آج کی تاریخ میں کربلا اور امام عالی مقام کا نام انسانوں کو اجتماع کرنے کا ایک طرح سے پل بن گیا ہے، کہ جہاں مختلف عقیدے، مختلف مسالک، مختلف رائے رکھنے والے لوگ، یہ ان کا سانجھا درد ہے، یہ ان کا سانجھا سوگ ہے. اور اس کے ساتھ کہ بنیادی طور پہ جو ان کی جس چیز کے لیے انہوں نے اپنی جان قربان دی، وہ اسلام کا وہ فاؤنڈیشنل ورچو ہے، ڈگنیٹی آف مین کائنڈ، وحدت وقار انسانی. کسی کو یہ حق حاصل نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. یہ مجھے اور آپ کو نہیں آیا کہ یہ ایڈریس ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایڈریس ہے. کہا کہ اگر ہم چاہتے تو ہم سب کو ایک ہی عقیدے والا بنا دیتے، تو اللہ نے تو چاہا نہیں. تو کیا آپ أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ، تو کیا آپ لوگوں کو مجبور کریں گے کہ وہ ایک جیسے ایمان والے ہو جائیں؟ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کوئی نفس بھی ایمان نہیں لا سکتا اللہ کی اجازت کے بغیر. یہ عقل کی بات بتا دی. وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، اور اگر عقل تمہاری سمجھ میں نہیں آتی تو رجسہ کہتے ہیں، عربی میں لٹرل ٹرانسلیشن ہے کہ اللہ تو ان کے اوپر گندگی پھینکتے ہیں جو اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتے. لیکن محاورتاً ہے کہ تف ہے ان لوگوں پہ جو اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتے. ہاں، بادشاہ بھی، ان کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ صاحب بس وہ نہ ہوتے تو شاید اسلام نہ ہوتا. ارے بھیا ذرا برابر میں ملک ہے آپ کے انڈونیشیا، کوئی مسلمان بادشاہ نے وہاں کبھی حکومت نہیں کری، سارا ملک مسلمان. بادشاہتیں اور سیاست دھیان رکھیے ہمیشہ، دین کا کام ہے لوگوں کو جوڑنا، انسانوں کو جوڑنا، اللہ کی مخلوق کو اکٹھا کرنا. پالیٹکس تو بھیا چاہے جس کی ہو، پالیٹکس تو بانٹتی ہے لوگوں کو. ممکن ہی نہیں کہ پالیٹکس کا نیچر ہے وہ کہ وہ بانٹ چکو، اوپر ایک ہی آدمی کے لیے جگہ ہے تو وہ تو بانٹتی ہے. آپ سیاست کا اور دین کو ملائیں گے تو پھر اس کے خطرناک نتائج ہوتے ہیں. اور امام عالی مقام نے جو اتنی عظیم قربانی، سپریم سیکریفائس میں مانتا ہوں، وہ انسانیت، اس فاؤنڈیشنل ورچو
وہ بنیادی خصوصیت جہاں اسلام کہتا ہے کہ مسلمانوں کو نہیں، تمام انسانوں کو عزت و اکرام سے نوازا، جبر کے خلاف، موروثیت کے خلاف، بھلے ہی بادشاہتیں قائم رہی ہوں لیکن اس قربانی کے نتیجے میں دنیا میں تمام طاقتیں جن کے اوپر ظلم ہوتا تھا وہ انسپائر بھی ہوتے رہے، ان کو سبق بھی ملتا رہا کہ بے سر و سامانی کی حالت میں بھی ظلم اور جبر کے خلاف کامیاب جد و جہد کی جا سکتی ہے۔ اور میں آخر میں کہتے ہوئے ختم کروں گا کہ دعا کرتے ہوئے مجھے بڑا خوبصورت لگتا ہے، خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایمان کنی خاتمہ۔ بہت بہت آپ سب کا شکریہ۔